بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو خصوصیت کے ساتھ آئی پلس کے ناظرین جو شارٹ کلپس کے ذریعے آپ سے میں مسلسل مخاطب ہوں آج ایک عنوان لے کے حاضر ہوا ہوں جو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی دابت الارض ہے یہ دابت الارض کیا ہے اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی سورہ نمل کے اندر ذکر کرتا ہے آیت نمبر 82 فرمایا کہ وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ اَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ہم زمین سے ایک جانور کو نکالیں گے اور وہ کیا کہے گا اَنَّ النَّاس كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُقِنُونَ کہ وہ لوگوں سے بات کرے گا اور یہ کہے گا کہ لوگ اللہ کی آیتوں پر یقین نہیں کرتے تھے علماء مفسرین کہتے ہیں کہ یہ قول اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا لیکن دوسرے مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ قول اصل میں خود وہ جانور کہے گا جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک ہوگا تو یہ ایسی نشانی ہے جس کے دیکھ لینے کے بعد ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں ہوگا بلکہ ایمان لانے والوں کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا حدیث میں اس سلسلے میں جو بات آئی ہے وہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جانور مکے میں عین اس وقت جبکہ سورج کی گرمی اور روشن وہ ضحا کا وقت ہوگا ایسے وقت میں لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ ایک جانور زمین سے نکلے گا اور بعض لوگوں نے اس کی صفات کے سلسلے میں ایسی ایسی باتیں کہہ دی ہیں کہ فلاں ٹائپ کا ہوگا یا اس کا کان ایسا ہوگا اس کی ناک ایسی ہوگی اس کا سر ایسا ہوگا حالانکہ احادیث میں اس کی زیادہ تفصیل نہیں آئی ہے اور جو احادیث میں آئی ہیں وہ باتیں بعض میں ضعف ہے لیکن اتنا یقین ہے کہ وہ عجیب طرح کا جانور ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور یہ نکل کے آنے کے بعد یہ دراصل لوگوں سے اس بارے میں حتمی بات کرے گا کہ ان الناس کانوا بآیاتنا لا یوقنون بعض احادیث میں یہ بات بھی ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر کافر کو کافر اس سلسلے میں اس کو مہر لگائے گا مسلمان کو مسلمان یہ کہہ کر اسے مہر لگائے گا بلکہ بعض اور روایات میں ہیں کہ وہ باقاعدہ ان کی پیشانی پر لکھے گا کہ جو کافر ہے وہ کافر جو مسلمان ہے وہ مسلمان کہ یہ اس واسطے ہوگا کہ اس کے بعد قیامت کی بڑی نشانیاں مسلسل آتی چلی جائیں گی اور ایمان لانے والا ایمان اس کا کوئی فائدہ نہ ہوگا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا کہ یہ ایسا وقت ہے جیسے تم ایمان لانے کے بعد بھی تمہارا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا تو یہ یاد دہانی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ آج تمہاری توبہ قبول ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالی تمہیں بلا رہا ہے لیکن ایک زمانہ ایسا آئے گا تم سمجھ لو گے بات اور چاہو گے کہ اسلام پر آ جاؤ ایمان پر آ جاؤ اور اسلام قبول کر لو توبہ کر لو لیکن اللہ تبارک و تعالی یہ وقت ختم کر چکا ہوگا اور توبے کا دروازہ بند کر چکا ہوگا تو مسلمانوں اور سننے والے سامعین و ناظرین آپ لوگ تیار ہو جائیے ابھی اسی وقت توبے کے لیے کہ توبے کا دروازہ پتہ نہیں کب بند ہو جائے انسان کی انفرادی حالت میں جب تک توبے کا دروازہ کھلتا ہے اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک انسان کو موت کا غرغرہ نہیں آتا اس وقت تک اس کو توبے کے لیے مہلت ہوتی ہے لیکن جب موت کی آخری ہچکی لے لیتا ہے اور فرشتوں اور ملک الموت کو دیکھ لیتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کے بعد اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی اس وقت تک ہوتی ہے جب تک کہ مالم یغرغر کہ اسے غرغرہ نہ آ جائے اس کے موت کی آخری ہچکی نہ آ جائے
لیکن اس کے بعد اگر وہ چلائے چیخے روئے لیکن اللہ تبارک و تعالی اس کی توبہ قبول کرنے والا نہیں ہے. جیسا کہ فرمایا کہ وہ روئے گا کہے گا کہ تھوڑی سی موت میں کیا ہے, ڈھیل کر دو, تھوڑا سا وقت دے دو, میں صالحین میں سے اچھے لوگوں میں سے بن جاؤں گا. اللہ کہتا ہے کہ نہیں, جب موت کا وقت آتا ہے اذا جاء اجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون, کہ یہ ایک لمحہ نہ آگے ہوتی ہے نہ ایک لمحہ پیچھے ہوتی ہے. یہ انفرادی موت کے لیے توبے کا دروازہ بند ہونے کی نشانی ہے, اور یہ جانور کا نکلنا اجتماعی پوری انسانیت کے لیے توبے کا دروازہ بند ہونے کی نشانی ہے. اچھی طرح یاد رکھیے, یہ جانور کا نکلنا اجتماعی توبے کا دروازہ بند کرنے کی نشانی ہے. پھر زندگی کے رہنے کے باوجود بھی کوئی انسان توبہ کرے, پلٹ کے آئے, روئے چلائے, تو یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالی اس کی توبہ قبول نہیں کرے گا. تو آج مہلت ہے, کل مہلت نہیں ہوگی, آج عمل ہے, کل عمل نہیں نتیجہ ہوگا. تو مسلمانوں اٹھو, اللہ کی طرف دوڑو, رجوع کرو, استغفر اللہ پڑا کرو, اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت میں دو, اور اطاعت کرتے ہوئے موت آ جائے تو یہ سب سے بہترین موت ہے, اور اس موت کے بعد ایک بہترین زندگی ہے. ھذا وبالله التوفیق, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.